बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अस्सलामु अलैकुम। तहलका बचा दिया है सुप्रीम कोर्ट ने, और अब इस्लामाबाद हाई कोर्ट और वो जो सेशन कोर्ट है उनको दो टोक जवाब मिल गया है। सेशन कोर्ट के जो जज थे दिलावर, जो बाहर भाग गए थे, जो बड़े दिलेर बन रहे थे, जिन्होंने इमरान खान के ख़िलाफ़ फ़ैसला देने में इतनी जल्दी की तोशाखाना केस के अंदर, और अब वो सुबकी उठा रहे हैं दुनिया भर की, जहाँ भर की सुबकी उठा रहे हैं और शर्मिंदगी उनके मुकद्दर में लिख दी गई है। तो अब इसी तरह ये कहा जा रहा था कि जब जज दिलावर जो है वो अपने केस की समाअत करवा रहे थे, इस केस की, जब तोशाखाना केस की, तो उस वक्त इनका रब्ता जस्टिस आमिर फ़ारूक के साथ भी था, जो इस्लामाबाद हाई कोर्ट के जज हैं, चीफ जस्टिस हैं, और उनसे बाकायदा इनका तालमेल था, कोऑर्डिनेशन थी बाकायदा, कि किस तरह से वो हदायत लेते थे दिलावर के मैंने आगे क्या करना है, किस तरह से फ़ैसला लिखना है। और उन्होंने सिर्फ 30 मिनट के अंदर 30 सफ़ात पर मुश्तमिल चार्जशीट तैयार करके इमरान खान को बैरक नंबर 3 और कैदी नंबर 804 बना दिया। और इस 804 की किस्मत देखिए कि वो किस्मत का धनी हो गया वो नंबर, और चार चांद लग गए उस नंबर को, 804। और अब हर बंदा अपनी शर्ट पर, अपनी गाड़ी पर बैरक नंबर 3 और कैदी नंबर 804 लिखवाता है। और जो 3 नंबर है वो भी अब लकी बन गया है इस टाइम, क्योंकि इमरान खान के साथ मंसूब हो चुके हैं ये दोनों नंबर्स जो हैं। तो बहरहाल ये जो दिलावर खान थे, इन्होंने ये फ़ैसला दिया और आमिर फ़ारूक के बाकायदा आशीर्वाद इनका हासिल था। और अब जस्टिस आमिर फ़ारूक के पास कई दफ़ा पटिशन भेजी इमरान खान ने, भाई मेरे इस केस को सुने। वो अल्तवा में डालते थे, केस को सुनते ही नहीं थे और केस की मुंतकिली भी नहीं करते थे किसी और अदालत के अंदर। और फिर इमरान खान ने इनके कॉन्टेक्ट पर सवाल उठाए, जिसके बाद चीफ जस्टिस जो सुप्रीम कोर्ट के हैं उमर अता बंदयाल, उन्होंने नोटिस लिया है। और अब केस की समाअत बे के वक्त उधर भी चल रही है, और इस्लामाबाद हाई कोर्ट में भी केस की समाअत चलेगी अगर ये चलाना चाहें। लेकिन अब एक बड़ा रिलीफ मिलता हुआ नज़र आ रहा है इधर इमरान खान को। जिस तरह पहले भी कहा जा रहा था कि आखिरी हौफ जो थी वो इनकी सुप्रीम कोर्ट की थी, कि वहाँ पर इंसाफ की उम्मीद जाग उठेगी, तो वही चीज़ हो रही है कि अब सुप्रीम कोर्ट में समाअत हुई, और समाअत में 3 रुकनी बेंच जो है वो इस केस की समाअत कर रहा है, जिसमें चीफ जस्टिस समेत जो हैं जस्टिस ज़ाहिर अली अकबर नकवी और जस्टिस जमाल मंदोखेल शामिल हैं, और ये केस की समाअत कर रहे हैं। और बाकायदा तौर पर चीफ जस्टिस ने ये कह दिया है कि जो सेशन कोर्ट ने जो फ़ैसला दिया था इमरान खान के ख़िलाफ़, वो बायस था, वो उसमें तकनीकी प्रॉब्लम्स थी, बहुत ज़्यादा खामियां थी और वो दुरुस्त नहीं था। इसको फ़िलहाल नहीं छेड़ रहे हम इस फ़ैसले को, लेकिन इसके साथ साथ एक और जो झटका लगाया चीफ जस्टिस ने, जो आप कह लें कि कान पकड़ लिए एक तरह के जस्टिस आमिर फ़ारूक के, और कहा और पाबंद किया कि कल 1 बजे तक फ़ैसला सुनाएं तोशाखाना केस का, उनकी सज़ा से मुतालिक फ़ैसला करें कि उनको अपने सज़ा से बाहर निकालना है बरी करना है, या उन्होंने अपने बरकरार रखना है, तो ये फ़ैसला करना है। बहरहाल अब ये घंटी जो है ना बांध दी है चीफ जस्टिस ने जस्टिस आमिर फ़ारूक के गले में, कि भाई आपने हर हाल में 1 बजे कल फ़ैसला देना है, और अगर आप नहीं देते या जो भी फ़ैसला देते हैं उसके बाद सुप्रीम कोर्ट फिर इस केस को परस्यू करेगा, देखेगा कि क्या इसमें मामला निकल सकते हैं। लेकिन जो एक तरह से उड़ा दिया फ़ैसला सुप्रीम कोर्ट ने, चीफ जस्टिस ने, कि जो सेशन कोर्ट ने फ़ैसला दिया, और सबको नज़र आ रहा था गवाहान पेश करने का मौका ही नहीं दिया एक बंदे को, और किस तरह से हड़बड़ी के अंदर इस केस का फ़ैसला सुनाया गया। तो बहरहाल अब इस केस में बड़ा रिलीफ मिलता हुआ नज़र आ रहा है इमरान खान को। इसके अलावा जो साइफ़र वाला मामला उठाया जा रहा है, क्योंकि अब इनको नज़र आ रहा है कि इस केस के अंदर कुछ इतनी ज़्यादा जान नहीं है, हम कितनी देर तक रोकेंगे। तो इन्होंने अब ऑफिशियल सिगरेट एक्ट का जो कानून पास किया, और उसके तहत आप कह लें कि शाह महमूद कुरैशी पर भी मुकदमे दर्ज हुए, और उनका 4 रोज़ा जिस्मानी रिमांड भी इनको मिल गया उस खुसूसी अदालत के थ्रू जो बनाई गई है आर्मी एक्ट के तहत, वो ऑफिशियल सिगरेट एक्ट के तहत। तो बहरहाल अब वो कानून के हवाले से भी सवाल उठ रहे हैं। सेक्रेटरी ने भी आगे से सदर को ख़त लिख दिया कि भाई आपने ज़्यादती की है, तो ये है वो है। तो अब ये लंबी जंग चलेगी, और तब तक देखें कि सुप्रीम कोर्ट क्या कहती है इस कानून को, इसका स्टेटस क्या करार देती है, कि वो अभी करंटली एक्टिव है नहीं है। लेकिन बहरहाल वो सवाल उठ गए हैं कि उस पर वो मशकूक हो गया है, और कभी इम्कानात हैं कि सुप्रीम कोर्ट इसको उड़ा दे और चीफ जस्टिस जाते जाते इसको भी उड़ा दे। तो इसमें भी एक बड़ा रिलीफ मिल जाएगा इमरान खान को। तो बहरहाल लेकिन आपको मैं ये बताऊं कि इमरान खान ने ये साबित कर दिया, उनके जो सियासी कद है वो इजाफा हो गया उसमें, कि एक बंदा जेल काट के आया, जेल काट रहा है, भाग नहीं रहा, और थ्रू आउट वो सामना कर रहा है। और उसके जेल के बाहर CCTV कैमरा भी लगा हुआ है, कि बड़े कुछ लोग हैं जिनको शौक़ है इमरान खान को बरहना देखने का, लेकिन वो ख़ुद नंगे हो चुके हैं, माम में सारे नंगे हो चुके हुए हैं। तो
ان کی جو پرائیویسی ہے اس کو ڈسٹرب کرنے کی، ان کو ذہنی طور پر ٹارچر کرنے کی ہر ممکن کوشش کی گئی ہے. اور اب جو جاوید لطیف صاحب تھے وہ کچھ کل فرما رہے تھے کہ ہمارے جب عمران خان کے دور میں ہمیں تو جھٹکے لگے تھے، پتہ نہیں کیسے جھٹکے لگے تھے. ویسے بات صحیح کر رہے ہیں، ان کو ایسے جھٹکے لگے ہوں گے جس طرح کی باتیں کرتے ہیں، کبھی نواز شریف یہ آ جائے گا، نواز شریف وہ آ جائے گا، یہ نواز شریف ایسے آ جائے گا. او بھائی، آپ کا تو بہادر لیڈر وہ کہہ رہا ہے کہ جب تک زیرو ڈینجر نہ ہو، زیرو خطرہ نہ ہو، تب تک میں آؤں گا ہی نہیں، زیرو رسک نہ ہو میں نہیں آؤں گا. اتنے بہادر ہیں آپ کے لیڈر، اور آپ جس طرح کے بیانات داغتے ہیں تو مجھے تو اب کنفرم ہو رہا ہے کہ آپ صحیح کہہ رہے ہوں گے، آپ کو جھٹکے لگے ہوں گے. لیکن وہ عمران خان نے نہیں دیے ہوں گے. آپ نے کوئی بچپن میں نا وہ سوئچ کی وہ اس میں انگلی دے دی ہوگی سوئچ میں، اور وہ جھٹکا آپ کو لگا ہوگا. ویسے بھی انگلیاں دینے کا بہت شوق ہے نون لیگ کو جگہ جگہ پہ. پھر بعد میں انگلیاں ٹوٹ جاتی ہیں، ٹانگ ٹوٹ جاتی ہے، تو پھر رونے لگ جاتے ہیں کہ فلاں نے یہ کر دیا، فلاں نے وہ کر دیا. تو یہ آپ کا وتیرہ رہا ہے. بہرحال یہ سیاسی قد میں اضافہ ہوا ہے عمران خان کے کہ انہوں نے یہ ثابت کر دیا. جو لوگ یہ کہتے تھے یہ جیل سے گھبراتا ہے، اور جب چیف جسٹس کی جو وہ تحریک چل رہی تھی افتخار محمد چودھری کی، اس دوران بھی عمران خان کو کوئی 2-3 دن حراست میں رکھا. تو جو لفافہ صحافی تھے وہ کہتے تھے کہ وہ گھبرا جاتے تھے، اندھیرے سے ڈر جاتے تھے، اٹھ کے بیٹھ جاتے تھے اور کہتے تھے مجھے باہر نکالو، مجھے باہر نکالو. تو وہ اب ایک اٹک جیل ہے جس میں بیسیکلی عمران خان سے یہ بتا دینے کی کوشش کی جا رہی ہے کہ نواز شریف بھی اس جیل میں رہے، آپ نے بھی اس جیل میں رہنا ہے. تو ادھر کیڑے مکوڑے سب چیزیں بلب لگایا ہوا ہے، ایک تنگ سا ڈربہ ہے جس میں وہ رہ رہے ہیں. تو بڑی مشکل سے وہ موومنٹ کر سکتے ہیں. تو اس طرح کے حالات ہیں، لیکن وہ اس کے باوجود وہاں پہ سروائیو کر رہے ہیں. تو اس کا مطلب یہ ہے کہ وہ بندہ بہادر ہے، اور اس کے بارے میں جو باتیں بنائی جا رہی تھی، جو ایک پروپیگنڈا بنایا جا رہا تھا، مینوپولیٹ کیا جا رہا تھا کہ عمران خان جیل میں نہیں رہ سکتے، ان کے منہ پر تماچا ہے. ایون کہ حفیظ اللہ نیازی جو عمران خان کے سخت ناقد رہے ہیں، جو عمران خان کے کزن ہیں، اس کے باوجود وہ یہ کہتے نظر آ رہے ہیں کہ یہ لوگ جانتے نہیں عمران خان کو کہ عمران خان جیل کاٹ لے گا، اس کے لیے کوئی مسئلہ نہیں. وہ کچے ہوٹلوں میں سوتا رہا ہے، وہ چھت ٹپک رہی ہوتی تھی، سیمنٹ نیچے گرا ہوتا تھا، وہ سو رہا ہوتا تھا، اس کو پرواہ نہیں ہوتی تھی. تو ایسے بندے کو جیل کچھ نہیں کہہ سکتی، وہ جیل کاٹ لے گا. تو بہرحال یہ جو ایک ان کا ٹیکٹکس تھا کہ عمران خان کو اب گرفتار کریں گے، اب گرفتار کریں گے، وہ جو سائیکولوجیکلی بیریئر کریٹ کرنے کی کوشش کی جا رہی تھی عمران خان کے گرد کے، اس کو ٹینشن رہے کہ ابھی گرفتار کریں گے، وہ بیریئر ہٹ گیا ہے، ختم ہو گیا، پیچھے کوئی رہ نہیں گیا. تو ان کو پتہ ہے کہ یہ کیس کمزور ہے، اس لیے ان کو اگلے کیس میں پھنساؤ، سیفر ایکٹ میں پھنساؤ. لیکن وہ کہانی بھی سب کے سامنے آ چکی ہے. امریکی جریدے نے، انسیپٹ نے وہ ساری کہانی چھاپ دی ہے، وہ سارا سیفر ایک طرح کا چھاپ دیا. تو پتہ لگ گیا کہ عمران خان کا موقف بھی صحیح ہے. اب وہ یہ مقدمہ بنا رہے ہیں کہ جی خط غائب کر دیا، سوری بار بار کھانسی آ رہی ہے، کہ وہ خط جو ہے وہ غائب کر دیا عمران خان نے. تو وہ حالانکہ یہ رانا ثناء اللہ کہہ چکے ہیں کہ جی وہ وزارت خارجہ میں پڑا ہوا ہے، وہ محفوظ ہے. تو یہ تو ان کی ڈٹھائی ہے، ان کو خود ہی پتہ لگتا جھوٹ کے پیر نہیں ہوتے. ایک طرف کوئی اور بیان دیتے، اگلی دفعہ کوئی اور بیان دیتے تھے، پھر ان کا سامنے آتا بھائی اگر آپ نے تو یہ کہا تھا، تو پھر جھوٹ پکڑا جاتا ہے. تو بہرحال عمران خان ہر طرح سے سرخرو ہوتے ہوئے نظر آ رہے ہیں اور باہر آتے ہوئے نظر آ رہے ہیں. اور اگر ان کی یہ سزا ختم ہو جاتی ہے تو موسٹ پروبیبلی جو نہلی کی سزا ہے وہ بھی ختم ہو جائے گی، اور عمران خان ایک بار پھر جو ہے وہ بحال ہو جائیں گے سیاسی طور پر الیکشن لڑنے کے لیے بھی. تو یہ کہانی تھی ساری. اس کے علاوہ میں جاتے جاتے بات کروں کہ کل ایک واقعہ پیش آیا، اور چیئر لفٹ کا واقعہ، اور الحمدللہ جو ہمارے فوجی جوان ہیں انہوں نے ان کو خیر عافیت سے نکال لیا. کیونکہ آپریشن میں کافی مشکلات آئی، لیکن ہم ان جوانوں کو سلوٹ کرتے ہیں جو اس طرح سے اپنی جانوں کی قربانی دیتے ہیں، جو اپنی جانوں کو داؤ پر لگاتے ہیں. تو ان سے، ان کی جو خدمات ہیں ان سے انکار ممکن نہیں ہے کسی صورت بھی. اس طرف چند طبقہ ہے، چند طاقتور لوگ ہیں جن کی وجہ سے پورے ادارے پر تنقید ہو جاتی ہے، لیکن وہ پورے ادارے پہ بیسیکلی تنقید نہیں ہوتی کبھی بھی. اور اس کے علاوہ میں جاتے جاتے عمران ریاض خان سے متعلق بات کرنا چاہوں گا کہ عمران ریاض خان کو اب 100 دن سے اوپر ہو گئے ہیں حبس بجا میں رکھا ہوا ہے ان کو ابھی تک، اور ابھی تک ان کا کوئی عطا پتہ نہیں ہے. اور جو لوگ ان کے بڑے ساتھی بنتے پھرتے تھے وہ خاموش ہیں، وہ کچھ بولتے نہیں ہیں، ابلے پڑ گئے ان کی زبانوں کو. تو اللہ تعالیٰ ان کے لیے آسانیاں کرے. ظاہر سی بات ابھی بھی وہ اپنے موقف پر ڈٹے ہوئے ہیں، وہ اپنا یوٹیوب چینل نہیں ختم کرنا چاہتے، وہ اپنے سٹینڈز پر، اپنے موقف پر جو ہے وہ سٹے کر رہے ہیں، وہ قائم ہیں. تو اس وجہ سے ابھی تک ان کو یہ تکلیفیں برداشت کرنی پڑیں گی، اور اہل خانہ پر جو گزری ہوگی وہ بھی ہم سمجھ سکتے ہیں. تو اللہ تعالیٰ ان کے اہل خانہ اور بذات خود عمران ریاض خان کی مشکلات میں جو ہے وہ کمی کرے، اور وہ جلد سے جلد پھر ہمیں موجود اور ہم پھر سے ان کی ویڈیو سے لطف اندوز ہو سکیں اور سیکھ سکیں. تو اب تک کے لیے اتنا ہی. اگلی ویڈیو تک کے لیے اجازت دیجیے گا. اپنا بہت خیال رکھیے گا. اللہ حافظ.